बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा व तालिबात। नहम जमात उर्दू के न्यू सिलेबस के नज़्म पयाम लतीफ़ की तशरीह के लेक्चर में मैं आपको खुश आमदीद कहता हूँ। इस वीडियो के अंदर हम पहले 5 अशार के समझेंगे। ये याद रखिए कि इससे पहले 2 लेक्चर्स के अंदर हमने मुश्किल अल्फाज के मानी को समझा था और फिर इसके मरकज़ी ख्याल और ख़ुलासे को समझा था। तशरीह की तरफ जाने से पहले मैं आपको 3 बातें अहम दोबारा आपके साथ इस लेक्चर के अंदर दोहरा दूँ। याद रखिए, इस नज़म को शायर ने 3 पैराए में लिखा है। नंबर 1 अल्लाह ताला की ज़ात की पहचान है। नंबर 2 नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात को मानना है। और नंबर 3 अपनी की हुई गलती का यानी जो अहद अलस्त है उसका भुला देने की, उसकी गफलत में यानी मासियत के दरिया में बह जाने के बाद उसको अफसोस है और वो इसके ऊपर अल्लाह ताला से रुजू करता है और तौबा करता है। आइए ज़रा शेर नंबर 1 की तरफ चलते हैं। तेरी ही ज़ात अव्वल व आखिर, तू ही कायम है और तू ही कदीम। मैंने नज़म का उन्वान और शायर का नाम इसलिए लिखा है क्योंकि आपके पैटर्न के अंदर, बोर्ड के पैटर्न के अंदर ये लिखना इंतहाई ज़रूरी है। उसके बाद लफ्ज़ी मफ़हूम लिखा जाए तो भी बेहतर है। फिर तशरीह आ जाती है। तशरीह को मैंने अहम नकात की सूरत में लिखा है। सबसे पहले ये जो 2 बातें आपके शुरू में लिखी हैं, ये आप किसी भी शेर की तशरीह में लिख सकते हैं। नंबर 1 तो ये है कि पयाम लतीफ़ जो है वो अब्दुल लतीफ़ भटाई की लिखी हुई नज़म है, जो कि मशहूर सूफ़ी शायर थे और उसका तर्जुमा किया है शेख अयाज़ ने। शेख अयाज़ ने इस शायरी के ऊपर बाकायदा तौर के ऊपर PhD मुकम्मल की है और वो कहते हैं कि ये उनकी किताब शाह जोर सालो है जहाँ से ये नज़्म जो है वो ली गई है। सबसे पहले मिसरे के अंदर वो अल्लाह ताला की सिफ़ात को बयान करते हैं कि वही अव्वल है, वही आखिर है। मैंने नीचे कुरान के एक हवाले का तर्जुमा लिखा है कि वही अव्वल है, वही आखिर है, वही ज़ाहिर है, वही बातिन और वो सब कुछ जानने वाला है। ये कुरान की वो मशहूर आयत है, हुवल अव्वल हुवल आखिर हुवल ज़ाहिर हुवल बातिन। फिर वो कहते हैं कि इस कायनात के अंदर जब मैं गौर व फिक्र करता हूँ, मैं देखता हूँ, तो मैं देखता हूँ कि अल्लाह तू ही अव्वल और आखिर है। अव्वल और आखिर से मुराद क्या है? जब इस कायनात को अल्लाह ताला ने तख्लीक किया तो कोई ज़ात अगर इस दुनिया के अंदर मौजूद थी तो वो अल्लाह ताला थी। और जब ये कायनात ख़त्म हो जाएगी, हर इंसान को, हर जानदार को मौत आ जाएगी, तो तब भी कोई ज़ात अगर मौजूद होगी तो वो अल्लाह की ज़ात होगी। तो ही कायम है। आयतुल कुर्सी के अंदर आता है अल हय्युल कय्यूम, तू ही जिंदा और कायम है। ये भी हवाले में लिख देते हैं। और तू ही कदीम यानी सबसे बुजुर्गी वाला और सबसे पुराना है। इन्नका हमीदुम मजीद। हवाला जाती शेर है जी, जग में आकर इधर उधर देखा, तू ही नजर आया जिधर देखा। और यहाँ पर बुनियादी तौर के ऊपर अगर इस मिसरे को और अगर इस तशरीह को आप ये समझना चाहें कि शायर हमें इसमें क्या पैगाम दे रहा है, तो शायर का पैगाम सबसे बड़ा ये है कि अल्लाह ताला की ज़ात, उसकी सिफ़ात, उसकी खूबियाँ और अकीदा तौहीद यानी अल्लाह ताला इस कायनात का अकेला खालिक और मालिक है और वही इसको चलाने वाला है। शेर नंबर 2 की तरफ आइए। तुझसे वाबस्ता है तमन्ना है, तेरा ही आसरा है रब्बे करीम। हाँ जी, मुश्किल अल्फाज के मानी हम पहले जान चुके। तो सबसे पहले शायर बताता है कि सारी मखलूकात की हाजात को पूरे करने वाली अल्लाह तू ही है। व इलल्लाहि तुरजिउल उमूर, और तमाम मामलात में अल्लाह ही की तरफ लौटते हैं, यानी तमाम मामलात अल्लाह ही के हुक्म से हैं। और तेरा ही आसरा है यानी तेरा ही भरोसा है, तुझ पर ही उम्मीद है, तू ही मसाइल को हल करने वाला है। वमन यतवक्कल अल्लाह, और जो कोई अल्लाह पर भरोसा करे फहुव हस्बुहु, तो वही उसके लिए काफ़ी है। यहाँ पर असल में अगर पॉइंट नंबर 1 देखा जाए तो बंदे और रब का एक ताल्लुक कायम किया जा रहा है और बताया जा रहा है। फिर ये बताया जा रहा है कि तमाम उम्मीदें अल्लाह ही से वाबस्ता हैं। हर पल, हर घड़ी, हर लम्हा, हर मुश्किल में वही इंसान का अव्वल और आखिरी सहारा है। शेर नंबर 3 में देखिए कि कम है जितनी करें तेरी तौसीफ, तू ही आला है और तू ही अलीम।
तमाम तारीफ़ें अल्लाह ही के लिए हैं। सूरत अल-फातिहा में हम पढ़ते हैं अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन के तमाम तारीफ़ें अल्लाह ही के लिए हैं जो तमाम कायनात का पालने वाला है। कुरान मजीद में एक मिसाल दी गई है कि अगर इस दुनिया में मौजूद तमाम दरख्तों को कलमे बना दिया जाए और इन समंदरों और दरियाओं को स्याहियों में बदल दिया जाए और इस ज़मीन को कागज़ में बदल दिया जाए और लिखने वाले लिखना शुरू कर दें तो कलमे टूट जाएंगी, स्याही ख़त्म हो जाएगी और कोई जगह बाकी ना रहेगी, लेकिन अल्लाह की तस्बीह और पाकी नहीं लिखी जा सकती। इसी तरह कुरान का एक रेफरेंस है व इन तउद्दू निअमतल्लाहि ला तुहसूहा, और अगर तुम अल्लाह की नेमतों को गिनना चाहो तो तुम शुमार ही नहीं कर सकते। इस मिसाल के बाद अल्लाह ताला की दो सिफात के बारे में बात यहाँ की गई है। सबसे पहले वो आला है, जिस तरह हम सजदे की एक दुआ पढ़ते हैं, सुबहान रब्बी अल आला, पाक है मेरा रब जो सबसे ज़्यादा बुलंद और आला है। और दूसरी सिफात उसकी अलीम बयान की गई है। अलीम का माना जानने वाला है। इन्नल्लाह काना अलीमन खबीरा, बेशक अल्लाह ताला जो है वो जानने वाला है और बाखबर है। यहाँ पर पहली बात तो ये बयान की गई है शायर के पैगाम के मुताबिक कि इंसान अल्लाह ताला की तारीफ बयान करने से कासिर है। एक शायर ने इसके बारे में यूं ही कहा कि ऐ अल्लाह, जिस पर तेरा राज खुल गया वो कुछ कह ना सका, और जिसने तुझे जाना ही नहीं उसके पास कोई अल्फाज ही मौजूद नहीं है, लेकिन जिसने तुझे पहचान लिया, जान लिया, उसके पास अल्फाज नहीं थे कि वो तेरी तारीफ को बयान कर सकता। यकीनन वही उसी तरह तारीफ के काबिल है जिसने उस तरह अपनी तारीफ बयान की है। तो अगर इंसान उसकी करने से कासिर है तो वही आला का मतलब ये है कि उसी की इबादत की जाए, उसी की तस्बीह है, उसी की पाकी है, और यही इंसान की ज़िंदगी का सबसे बड़ा और अव्वल मकसद है कि अल्लाह ने इंसान को उसकी इबादत के लिए पैदा किया है। शेर नंबर 4, वाली शशजहात वाहिद ज़ात राज़ी के कायनात रब्बे करीम। सूरतुल बाकरा की आयत नंबर 284 हवाले के तौर पर मैंने यहाँ लिखी है, लिल्लाही मा फिस समावाति वल अर्ज़, अल्लाह ही के लिए है जो आसमानों और ज़मीन में जो कुछ है। शशजहत का मतलब मशरिक, मगरिब, शुमाल और जनूब और ऊपर और नीचे, यानी कोई सिमत बाकी जिसके अंदर बाकी ना रहे। इन सारों का अकेला वही अल्लाह मालिक है, वही असल हाकिम है, उसी का सिक्का चलता है। उसने इंसानों को कुछ देर के लिए कुछ इख्तियारात दिए हैं, लेकिन याद रखिए असल हाकमियत, असल ताकत का मालिक वही अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त है। आसमानों और ज़मीन पर उसी की हुक्मरानी है। यहाँ पर अल्लाह ताला की अज़मत की पहचान के बारे में बताया जा रहा है और ये कहा जा रहा है कि दिल से उसकी वहदानियत को तस्लीम करें, और दूसरे मिसरे के अंदर बताया जा रहा है कि वो राज़िक है। यहाँ रब के मैंने 4 मानी लिखे हैं। एक, रब का माना पालने वाला है, रब का एक माना हिफाजत करने वाला है, रब का एक माना इस जिस्म की और इस दुनिया और कायनात के अंदर जो चीज़ें पैदा हो रही हैं उनकी नशोनुमा करने वाला है, और वो रब है जो मोहब्बत के साथ आपका और मेरी ज़रूरियात का ख्याल रखता है। यहाँ आप सूरतुल फातिहा वाला रेफरेंस दोबारा दे सकते हैं। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन के तमाम तारीफ़ और शुक्र अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए हैं जो तमाम कायनात का पालने वाला यानी कि रब है। शेर नंबर 5 को देखिए कि कामिल ईमान के साथ जिसने भी दिल से माना ज़बान से जाना। यहाँ पर सबसे पहले तो वो बात जो हमें ईमान मुफस्सिल और ईमान मुजम्मिल के अंदर सिखाई जाती है, आमनतु बिल्लाह, कि अल्लाह पर ईमान लाया जाए। तो अल्लाह पर ईमान कैसे लाया जाए? सबसे पहले उसका ज़बान से इकरार किया जाए, व तस्दीकुम बिल कल्ब, और दिल के ज़रिए उसकी तस्दीक की जाए, व अमल बिल जवारे, और अपने अमल के ज़रिए बताया जाए। कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने मुसलमानों को सूरतुल असर में भी यही तलकीन फरमाई कि वल अस्र, कसम है ज़माने की कि इंसान खसारे में है, इल्लल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सालिहात, सिवाय उन लोगों के जो ईमान लाते हैं और नेक आमाल करते हैं। याद रखिए ये लाज़िम व मलज़ूम है। अगर कोई शख्स ज़बान से कहे और दिल से ईमान ना लाए
تو یاد رکھیے یہ کافر ہے اور کافروں کے اندر یہ منافق ہے۔ اور اگر کوئی بندہ زبان سے اقرار کر لے اور دل سے بھی مان لے اور عمل نہ کرے تو یاد رکھیے یہ عملی منافق ہے۔ تو یہاں پر ایمان لانے کے تینوں تقاضوں پر عمل کرنا ضروری ہے۔ سب سے پہلے زبان سے، دل کی گہرائیوں سے اور عمل کے ذریعے، یہی تین باتیں ہیں۔ اور پھر اللہ تعالیٰ یہاں فرماتے ہیں قرآن مجید میں سورۃ المؤمنون میں، قد افلح المؤمنون، کامیاب ہو گئے وہ مومن۔ کون؟ جو اپنی نمازوں میں خشوع کرتے ہیں، جو نیکی کے کام میں آگے بڑھتے ہیں، جو مشکل میں ایک دوسرے کا سہارا بنتے ہیں۔ یاد رکھیے کہ یہاں پھر وہی زبان سے اقرار ہے، دل سے تصدیق ہے اور عمل سے کر کے دکھانا ہے۔ پیام لطیف کے پہلے 5 اشعار کو مکمل کیا تھا، اس ویڈیو کے اندر ہم اگلے اشعار کو مکمل کریں گے۔ مشکل الفاظ کے معنی اور نظم کا خلاصہ اور مرکزی خیال اس سے پہلی ویڈیوز کے اندر ہم کر چکے ہیں۔ آئیے ذرا شعر نمبر 6 کی طرف چلتے ہیں کہ جس کی خاطر بنی ہے دنیا اس محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا مرتبہ جانا۔ عزیز طلبہ و طالبات، اہم نکات اور تشریح کو سمجھنے سے پہلے 3 پوائنٹس کو سمجھ لیجئے۔ اس پوری نظم کو اگر 3 حصوں کے اندر تقسیم کیا جائے، 3 بند میں تقسیم جس طرح کتاب کے اندر کیا گیا ہے، تو اس 3 بند میں ایک لائن کے اندر اگر پیغام کی بات کی جائے تو سب سے پہلے اللہ تعالیٰ کی وحدانیت ہے، وہ خالق، مالک اور رازق یعنی عقیدہ توحید کا پیغام ہے۔ پھر اس کے دوسرے حصے میں محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کو پہچاننا اور جاننا ہے، اور پھر ان کی اطاعت اور فرما برداری ہے۔ اور تیسرا اور اہم نقطہ اور آخری نقطہ یہ ہے کہ شاعر کہتا ہے کہ انسان جو ہے وہ دنیاوی غفلت میں پڑ کر اس نے اللہ سے جو وعدہ کیا تھا اس کو توڑ لیا۔ یہ 3 نکات آپ کسی بھی شعر کے شروع میں لکھ سکتے ہیں۔ آئیے ذرا، میں نے سب سے پہلے یہ اسی طرح نظم کا عنوان اور شاعر کا نام اس لیے لکھا ہے اور مترجم، تاکہ آپ کو یہ ذہن میں رہے جب آپ تشریح کرنے لگیں گے بورڈ کے پیپر کے اندر تو آپ نے یہ 2 باتیں لازمی لکھنی ہے۔ اس کے بعد لفظی مفہوم بھی لکھ دیجیے، اچھی بات ہے۔ اہم نکات ذرا دیکھتے ہیں۔ سب سے پہلے پہلا مصرع، جس کی خاطر بنی ہے دنیا، تو سب سے پہلے وہ کہتا ہے کہ محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مقام اور عظمت کو تسلیم کرنا بہت ضروری ہے، اور یہ جان لینا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم وجہ تخلیق کائنات ہیں۔ یہاں پر سورہ انبیاء آیت نمبر 107 میں نے حوالہ جات میں لکھی، آپ اس کا ترجمہ بھی ساتھ لکھیے۔ وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین، اور بے شک ہم نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کائنات میں اللہ تعالیٰ کے بعد سب سے بلند مرتبہ، انسانوں میں سب سے بلند مرتبہ رکھتے ہیں، اور آپ کو جب انسان نے یہ مان لیا کہ آپ بلند مرتبہ ہیں تو پھر آپ کی اطاعت اور فرما برداری لازمی ہے۔ مشہور آیت ہے اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول، اطاعت کرو اللہ کی اور اس کے رسول کی۔ اور پھر فرمایا کہ وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ، سورہ الم نشأ میں 30ویں سپارے میں یہ آتا ہے کہ ہم نے آپ کے ذکر کو اے نبی بلند کر دیا ہے۔ مشہور شعر ہے علامہ اقبال کا کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے۔ شعر نمبر 7 کے اندر فوقیت اس کو دوسروں پر ملی، اپنی ہستی کو اس نے پہچانا۔ نمبر 1 تو بات یہ ہے کہ انسان کے بارے میں بتایا گیا کہ انسان کو اللہ تعالیٰ نے تمام مخلوقات کے اوپر فوقیت عطا کی ہے، اور انسان کی زندگی کا سب سے اہم مقصد بھی اللہ تعالیٰ کی پہچان ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کی پہچان اس کو کیسی ہوگی؟ وہ اپنی ذات کے اندر، اس کائنات کے اندر غور و فکر کرے تو اس کو یہ احساس ہوگا کہ وہ اشرف المخلوقات ہے۔ اور اسی کے بارے میں قرآن کہتا ہے سورہ الاسراء میں وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدم، اور ہم نے آدم علیہ السلام کو تمام مخلوقات کے اوپر فضیلت بخشی۔ اور اسی انسان کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرشتوں سے سورۃ البقرہ میں تذکرہ کیا کہ انی جاعل فی الارض خلیفہ، کہ میں اس زمین پر اپنا خلیفہ اور نائب مقرر کرنے لگا ہوں۔ اور جب انسان اپنے آپ کو پہچان لیتا ہے، اپنی ذات کو پہچان لیتا ہے، اپنے مقصد کو سمجھ لیتا ہے، تو پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا وہ لوگوں کے لیے خیر کا باعث بنتا ہے، وہ لوگوں کے لیے ہمدردی کا باعث بنتا ہے، اس میں اخوت اور بھائی چارہ پیدا ہوتا ہے، اس میں امانت اور دیانت پیدا ہوتی ہے۔ اور
اس کے بارے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ خیر الناس من ینفع الناس، تم میں سے بہتر وہ ہے جو لوگوں کے لیے فائدہ مند ہے۔ اس پورے شعر کو اگر ہم دو لفظوں کے اندر سمجھنا چاہیں تو اس کے اندر خود شناسی یعنی ذات شناسی جو ہے وہ موجود ہے، اور اگر انسان پہچان لے تو اس کو معلوم ہو جائے گا کہ وہ اشرف المخلوقات ہے۔ شعر نمبر 8 کے اندر جس نے اس قادر حقیقی کو وحدہ لا شریک گردانا، یعنی اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کو مان لیا، اس کو قادر مطلق سمجھ لیا اور اسی کو معبود برحق مان لیا، جس کے بارے میں قرآن کہتا ہے وَهُوَ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ یا إِنَّ اللَّهَ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ، کہ وہی ہے جو ہر چیز کے اوپر قدرت رکھنے والا ہے اور بے شک وہ ہر چیز کے اوپر قدرت رکھنے والا ہے، جس کے بارے میں اور وحدہ لا شریک کا مطلب لا الہ الا اللہ کا کلمہ شہادت کا جو اگلا حصہ دوسری گواہی کا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بارے میں کلمہ توحید کے بارے میں فرمایا من قال لا الہ الا اللہ، جس نے کہا لا الہ الا اللہ، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، دخل الجنہ، وہ ضرور بالضرور اللہ کی جنتوں کے اندر داخل کیا جائے گا۔ یہ کلمہ توحید اتنا بڑا کلمہ ہے۔ اصل کامیابی کی کنجی انسان کی کلمہ توحید ہے، اور قرآن بھی کہتا ہے الا الذین آمنوا، سوائے ان لوگوں کے جو ایمان لے آئے ہیں۔ اور اس مقام اور مرتبے کو جان کر انسان جو ہے وہ اللہ کے قریب ہو جاتا ہے، اور جب اللہ کے قریب ہوتا ہے تو وہ انسان بندگی کے اعلیٰ مقام پر پہنچ جاتا ہے۔ شعر نمبر 9 ہے جی، سنگ ریزوں سے بھر لیا دامن گوہر بے بہا کو چھوڑ دیا۔ سنگ پتھروں کو کہتے ہیں کہ انسان دنیاوی معاملات میں پڑ گیا، دنیاوی زندگی کے اندر کھو گیا، اصل کامیابی کی طرف سے اس نے غفلت کو اختیار کر لیا، اور پھر ہوا کیا کہ وہ دنیا میں کھو کر اپنی آخرت کو بھول گیا، اور آخرت کی تیاری سے اس نے غفلت اور سستی برتی، اور قرآن کہتا ہے والعصر، اور قسم ہے زمانے کی، ان الانسان لفی خسر، کہ انسان تو خسارے میں ہے۔ اور علماء نے یہاں اس کی تفسیر میں یہ کہا ہے کہ اصل میں انسان کی جو زندگی ہے وہ ایک برف کی مانند ہے جو آہستہ آہستہ پگھل رہی ہے، جو وقت گزر گیا ہے وہ دوبارہ کبھی واپس نہیں آئے گا، تو اس پگھلتی ہوئی جوانی کو، اس پگھلتی ہوئی عمر کو کسی خیر کے کام میں لگا لو تو ہی یہ بچے گی، ورنہ تو یہ گزر ہی رہی ہے۔ شاعر نے کیا کہا ہے کہ جہاں کی اصل کیا ہے بتاؤں اے دوست، 2 دن کی چاندنی اور پھر اندھیری رات ہے۔ شعر نمبر 10 ہے موج طوفاں معصیت نے آہ میری کشتی کا رخ کو موڑ دیا۔ انسان کی زندگی میں دنیا کے اس طوفان کے اندر، دنیا کے اس طغیانی کے اندر، معصیت کے اندھیروں گھب کے اندر، انسان کے اندر گناہ کی طرف انسان گیا، اور اس نے اتنے زیادہ گناہ کر لیے کہ وہ گمراہی کے راستے پر چل پڑا، جس کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے پہلے بتایا کہ شیطان تمہارا کھلا دشمن ہے، اس کو کھلا دشمن نہ جانا، اور اسی کے راستے پہ انسان پڑ گیا۔ اب گناہوں کی کثرت کی وجہ سے کیا ہوا ہے کہ انسان کا ایمان کمزور پڑ گیا ہے، مگر شاعر کو یہاں پر افسوس ہے، اور اس افسوس کی وجہ سے وہ کیا کرتا ہے توبہ کر لیتا ہے، تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اس انسان کے لیے کامیابی ہے جو توبہ کر لیتا ہے۔ اور شاعر یہاں پر بتاتا ہے کہ اے انسان یاد رکھ اللہ تعالیٰ کی رجوع کا یعنی رجوع اللہ کا دروازہ تیری موت کی آخری سانس تک کھلا ہوا ہے۔ اس موت کی سختیاں آنے سے پہلے پہلے اور قیامت کی صبح سے آنے سے پہلے، جب سورج مشرق کی بجائے مغرب سے طلوع ہوگا، اس سے پہلے پہلے یہ دروازہ کھلا ہے، تو اے انسان آج بھی تو اپنی توبہ کر لے۔ شعر نمبر 11 ہے کہ ہائے وہ عہد جس کو اے مالک اپنی غفلت سے میں نے توڑ دیا۔ اور یہاں پر شاعر کا عہد سے مراد وہ عہد الست ہے، جب اللہ نے تمام روحوں کو اکٹھے پیدا کیا اور ان سب کو اللہ تعالیٰ نے مخاطب ہو کر کہا الست بربکم، بتاؤ کیا میں تمہارا رب نہیں؟ تو ہم سب نے کہا قالوا بلا، اللہ تو ہی ہمارا رب ہے۔ انسان اپنے اللہ سے کیے ہوئے وعدے کو بھول گیا، اس کو کہتے ہیں عہد الست، اور گناہوں کی دلدل میں جو ہے وہ پھنس گیا۔ دنیا میں اولاد کی محبت میں اس نے مالک کے حقیقی کے فرامین کو بھول گیا اور اس کو نظر انداز کیا۔ تو شاعر کہتا ہے کہ اے انسان اپنے بھولے ہوئے عہد کو یاد کر، اپنے ایمان کی حفاظت کر، یہ نہ ہو کہ پھر زندگی کی شام ہو جائے۔ عزیز طلبہ و طالبات، ہم نے اس ویڈیو لیکچر کے اندر
شعر نمبر 6 سے شعر نمبر 11 تک اس کے اہم نکات اور حوالہ جات کے ذریعے اس تشریح کو سمجھنے کی کوشش کی ہے۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ کے سامنے بہت ساری چیزیں واضح ہو گئی ہوں گی۔ انشاءاللہ اس کے اگلے لیکچر میں ملتے ہیں جس میں ہم اس کی مشق کو کریں گے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔